औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, मैं मोहम्मद ज़ुबैर असलम बहैसियत उस्ताद उर्दू ज़बान दानी गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ कॉमर्स पाकपतन आपसे मुखातिब हूँ। अज़ीज़ तलबा, इस वक्त पूरी दुनिया कोविड-19 कोरोना वायरस से मुतासर है। पूरी दुनिया में इस वक्त तकरीबन 75 लाख के कोरोना के मुसद्दक़ा मरीज़ हैं, जबकि 4,20,000 वफ़ात हो चुकी हैं। 38 लाख कोरोना से सेहतयाब हो चुके हैं। पाकिस्तान जैसे तरक्की पजीर मुल्क में जहाँ टेस्टिंग सलाहियत महदूद है कि अदाद शुमार सली बख्श नहीं, ताहाल तकरीबन 1,20,000 मुसद्दक़ा मरीज़ और 2300 अमवात हो चुकी हैं। कोरोना वायरस का सबसे ख़तरनाक पहलू इसका तेज़ी से फैलना है। इसको मद्देनज़र रखते हुए हुकूमत पाकिस्तान ने कोरोना से बचाव और रोज़मर्रा के अमूर की अंजाम दही के लिए SOP जारी किया है। अज़ीज़ तलबा, चूँकि तालीम हर इंसान चाहे वो अमीर हो या गरीब, मर्द हो या औरत की बुनियादी ज़रूरत में से एक है, इसलिए हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट पंजाब ने ऑनलाइन क्लासेस का इजरा किया है ताकि कोरोना से हिफाजत के साथ साथ तालीम जारी रखी जा सके। HED पंजाब के अहकामात को मद्देनज़र रखते हुए जनाब डिप्टी डायरेक्टर पाकपतन और जनाब प्रिंसिपल गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ कॉमर्स पाकपतन ने खुसूसी दिलचस्पी ली और ऑनलाइन क्लासेस के इजरा को मुमकिन बनाया। अजीज़ तलबा, चूँकि गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ कॉमर्स पाकपतन में असातिज़ा की कमी है, इसलिए CTI के मेहरबान दोस्तों के मुकम्मल तावन से ये मुमकिन हुआ। आप सब तलबा से भी हम गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ कॉमर्स पाकपतन के असातिज़ा ये तवक्को रखते हैं कि आप भी ऑनलाइन क्लासेस से भरपूर इस्तिफ़ादा करें। लर्निंग के इस यकतरफ़ा अमल में पूरी तवज्जो और इन्हमाक से तालीम पर तवज्जो दें। मज़ीद बरां कोरोना से बचाव के लिए हुकूमत की तरफ से जारी करदा SOP के मुताबिक रोज़मर्रा के अमूर सर अंजाम दें। 6 फीट का फासला रखें, अपने हाथों को बार बार धोएं, अपने घर में रहें, सेहतमंद ज़िंदगी गुजारें। किसी मरीज़ में कोरोना की अलामत ज़ाहिर हों तो फ़ौरन ज़िम्मेदार इदारे को इत्तला दें। बीमारी को मत छुपाएं। हर वो शख्स कोरोना से मरने वालों का कातिल है जो इसे साजिश, ड्रामा या डॉलर का चक्कर करार देकर एहतियात से रोकता रहा। कोरोना से लड़ना नहीं बल्कि अल्लाह से डरना है। वलकद्र खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि तआला, खैर और शर अल्लाह की तरफ से है। तंदुरुस्ती और बीमारी ये भी अल्लाह की तरफ से है। ज़िंदगी और मौत ये भी अल्लाह की तरफ से है। दुनियावी असबाब के साथ साथ अल्लाह से दुआ करते रहें और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते रहें। अज़ीज़ तलबा, ऑनलाइन क्लासेस सेशन 2020-21 के लिए गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ कॉमर्स पाकपतन की तरफ से टाइम टेबल जारी कर दिया गया है। ऑनलाइन क्लासेस के लिए व्हाट्सएप के 3 ग्रुप बना दिए गए हैं। ICS2 और FAIT2 दोनों क्लासों का मुश्तरका एक ग्रुप होगा। DCOM2 इंग्लिश शॉर्ट हैंड ग्रुप और DCOM2 अकाउंटिंग ग्रुप। DCOM का ये एक मुश्तरका ग्रुप होगा और एक ग्रुप BCOM2 का होगा। 3 ग्रुपों की रोज़ाना 6 क्लासें, 6 पीरियड होंगे।
ICS2 اور FAIT2 کے بیشتر مضامین مشترکہ ہیں، اس لیے ان کی مشترکہ کلاسیں ہوں گی، مشترکہ پیریڈ ہوں گے۔ ICS2 میں پہلا پیریڈ میتھمیٹکس کا ہوگا، احمد بلال صاحب یہ پیریڈ پڑھائیں گے۔ پیریڈ 2 اردو لینگویج کا ہوگا اور یہ FAIT کے ساتھ مشترکہ ہوگا۔ اسی طرح اس کو میں پڑھاؤں گا۔ اسی طرح پیریڈ 3 ہے اکنامکس کا، یہ بھی ICS2 اور FAIT2 ان دونوں کا مشترکہ ہوگا اور طلعت محمود صاحب پڑھائیں گے اور یہ مسلسل 6 دن ہوگا۔ پھر چوتھا پیریڈ ہے بزنس IT کا، یہ بھی مشترکہ ہوگا ICS2 کا، FAIT2 کا، اور یہ فیصل ستار صاحب پڑھائیں گے۔ پانچواں پیریڈ انگلش لینگویج کا، یہ بھی مشترکہ ہوگا، یہ محمد جاوید صاحب پڑھائیں گے اور مشترکہ پیریڈ ہوگا۔ اور چھٹا پیریڈ پاک اسٹڈیز کا ہوگا، یہ فرمان شاہ صاحب پڑھائیں گے اور یہ بھی مشترکہ ہوگا۔ ایک پیریڈ جو مختلف ہے FAIT کا، وہ پہلا پیریڈ ہے اسلامیات اختیاری کا، وہ شہباز نذیر صاحب پڑھائیں گے۔ اس کے علاوہ باقی تمام پیریڈ ICS2 اور FAIT2 ان دونوں کلاسوں کے مشترکہ ہیں۔ اس کے بعد DCOM سیکنڈ کے 2 گروپ ہیں، انگلش شارٹ ہینڈ گروپ اور اکاؤنٹنگ گروپ۔ ان دونوں گروپوں کے بھی اکثر مضامین مشترکہ پڑھائے جائیں گے سوائے 1-2 کے۔ پہلا پیریڈ انگلش شارٹ ہینڈ کا ہوگا، اور طاہر دلشاد صاحب پڑھائیں گے، اور DCOM سیکنڈ اکاؤنٹنگ گروپ کا اکاؤنٹنگ کی کلاس ہوگی، وہ مشتاق صاحب پروفیسر مشتاق صاحب پڑھائیں گے۔ دوسرا پیریڈ بزنس IT کا ہوگا، یہ پہلے 3 دن بزنس IT ہوگی، فیصل ستار صاحب پڑھائیں گے سوار، منگل اور بدھ کو۔ اور آخری 3 دن DCOM انگلش شارٹ ہینڈ گروپ، یہ CBC پڑھے گی، ناصر خان صاحب پڑھائیں گے، اور اکاؤنٹنگ گروپ اپلائیڈ اکاؤنٹنگ، یہ یوسف سلیم صاحب پڑھائیں گے۔ تیسرا پیریڈ انگلش لینگویج کا ہوگا، مس اسما منظور یہ مشترکہ پیریڈ پڑھائیں گی، اور چوتھا پیریڈ کمیونیکیشن سکل کا ہوگا، یہ بھی مس اسما منظور مشترکہ پیریڈ آن لائن پڑھائیں گی۔ پانچواں پیریڈ اکنامکس کا ہوگا، یہ طلعت محمود صاحب پڑھائیں گے، اور چھٹا پیریڈ اردو لینگویج کا، یہ میں آپ کو پڑھاؤں گا۔ تو تیسرا گروپ DCOM سیکنڈ کا ہے، اس میں پہلا پیریڈ ایڈوانس اکاؤنٹنگ کا ہے، ناصر خان صاحب پڑھائیں گے۔ دوسرا پیریڈ پہلے 3 دن سوار، منگل اور بدھ کو، یہ بزنس لا کا ہے، یوسف سلیم صاحب پڑھائیں گے، اور آخری 3 دن پاک اسٹڈیز کا ہے، یہ فرمان شاہ صاحب پڑھائیں گے۔ تیسرا پیریڈ BCRW، یہ محمد جاوید صاحب پڑھائیں گے، یہ مسلسل 6 دن ہوگا۔ اور چوتھا پیریڈ اکنامکس کا ہے، یہ پہلے 3 دن ہوگا، طلعت محمود صاحب پڑھائیں گے، اور آخری 3 دن یوسف سلیم صاحب آڈیٹنگ پڑھائیں گے۔ پانچواں پیریڈ کاسٹ اکاؤنٹنگ کا ہوگا، یہ مسلسل ہفتہ کے 6 دن سوار سے ہفتہ تک، یہ شہباز نذیر صاحب پڑھائیں گے۔ اور چھٹا پیریڈ بزنس ٹیکسیشن کا ہے، یہ شہباز نذیر صاحب پڑھائیں گے، یہ بھی مسلسل 6 دن پڑھائیں گے۔ عزیز طلباء، یہ آپ پر بڑی بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اس یک طرفہ عمل میں پوری توجہ کے ساتھ
تعلیم پر دھیان دیں اور اساتذہ کو مایوس نہ کریں، اور اگر اس دوران آن لائن کلاسز کے دوران اگر آپ کو کوئی کسی لیکچر کی سمجھ نہیں آتی تو گروپ کے اندر ہی پوچھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اس بات کی کوشش کی جائے گی کہ آپ کی طرف سے فیڈ بیک بھی ہوتی رہے تاکہ یہ یک طرفہ عمل نہ رہے بلکہ دو طرفہ ہو جائے۔ اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔